کہ کوئے نبی سے آنا سکے ہم راحت ہی کچھ ایسی تھی کوئے نبی سے راحت ہی کچھ ایسی تھی کوئے نبی سے آ نہ سکے ہم راحت ہی جنت ہم کو وہ جنت ہی کچھ ایسی تھی یاد رہے نا جنت ہم کو وہ جنت ہی کچھ ایسی راحت ہی کچھ ایسی تھی تکتے رہے یوسف جیسے بھی حشر میں تکتے رہے یوسف جیسے بھی حشر میں ان کے چہرے کو جب پوچھا تو کہنے لگے وہ صورت کچھ ایسی تھی جب پوچھا تو کہنے لگے وہ صورت ہی کچھ ایسی تھی یاد رہے نا جنت جنت ہی کچھ ایسی تھی پاس بلایا جلوہ دکھایا اپنے نبی پاس بلایا جلوہ دکھایا اپنے نبی کو خالق نے یہ تو آخر ہونا ہی تھا چاہت ہی کچھ ایسی تھی یہ تو آخر ہونا ہی تھا چاہت ہی کچھ ایسی تھی یاد رہے نا جنت جنت ہی کچھ
ایسی تھی قبر میں خاک میں جب پہنچے تو ہنس کے نکی قبر میں حاکم یہ عاشق جب پہنچے تو ہنس کے نکیروں نے دکھا کیوں نہ فرشتے پیار سے ملتے نسبت یہ کچھ ایسی تھی کیوں نہ فرشتے پیار سے ملتے نسبت یہ کچھ ایسی تھی یاد جنت ہم کو وہ جنت